बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूँ आपका जुनैद सलीम और आप देख रहे हैं इंसाफ डिजिटल। नाज़रीन, इस वीलॉग के कुछ देर बाद आप इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के हवाले से एक मेरी और मरूज़ात हैं एक और वीलॉग में, वो सुन पाएंगे। वो ज़रूर सुनिएगा, उसमें बहुत अहम बातें हैं अडयाला में इमरान खान साहब की असीरी के हवाले से, वो ज़रूर सुनिएगा। नाज़रीन, अब बात कर लेते हैं सुहेल अफरीदी और उनकी यंग टीम ने जो ऑप्टिक्स क्रिएट किए हैं, उनसे पीटीआई में एक नई जान पड़ गई है। पीपल्स पार्टी ने भी सुहेल अफरीदी के दौरे से बहुत कुछ हासिल किया है। उसे सिर्फ पीपल्स पार्टी की जमहूरियत पसंदी करार देना खैर मेरा ख्याल मुनासिब नहीं होगा। सुहेल अफरीदी को फ्री हैंड देना पीपल्स पार्टी की एक सोची समझी मूव है, सियासी मूव कहना चाहिए। फ्री हैंड देने से पहले पीपल्स पार्टी ने इस इक़दाम का पूरा जायज़ा लिया, इसके नुकसानात और फ़वाइद का जायज़ा लिया गया। इस इक़दाम से पीपल्स पार्टी ने जहाँ अपने हलीफ़ों के साथ सियासी मुखालिफिन को भी ठिकाने लगाने की कोशिश की है, वहीं बाज़ जगहों पे कुछ वाज़ेह सिग्नल्स भी भेजे हैं। पहली बात यह है कि सुहेल अफरीदी को कराची और हैदराबाद की सतह पर फ्री हैंड दिया गया, अंदरून सिंध नहीं। उसकी वजह यह है कि ये दोनों शहर तारीख़ी तौर पर पीपल्स पार्टी का गढ़ नहीं समझे जाते। सिंध के इन शहरी इलाकों पर MQM दावा रखती है या जमात इस्लामी का दावा है। इन सब जानते हैं कि 8 फरवरी के इलेक्शन में किस तरह हारी हुई MQM को इन दोनों शहरों का मैंडेट छीन कर थमाया गया था। MQM इन दोनों शहरों तक ज़्यादा दावा भी करती है और इन दिनों पीपल्स पार्टी को सिंध में काफ़ी तंग करने भी लगी हुई है यही MQM। सुहेल अफरीदी के इस्तकबाल के लिए जिस तरह पूरा कराची उमड़ आया है, उससे MQM को पैगाम मिल गया है कि उनका शहर की नुमाइंदगी का दावा बिल्कुल बेबुनियाद और फुसफुसा है। कराची शहर सिर्फ इमरान खान की क़यादत मान रहा है इस वक्त। पीपल्स पार्टी ने दूसरा पैगाम नून लीग को भी दिया है। मेरा ख्याल है कि उसे पैगाम नहीं कहना चाहिए, बल्कि पीपल्स पार्टी ने नून लीग को बहुत गहरी सियासी चोट पहुँचाई है। सुहेल अफरीदी और उनके साथ लाहौर में, उनके साथियों के साथ लाहौर में जो कुछ हुआ, अब उस पर हर तरफ से तनकीद नहीं, सॉरी टू यूज़ दिस वर्ड, थू हो रही है। सुहेल अफरीदी को फ्री हैंड देकर पीपल्स पार्टी ने ख़ुद को सियासी तौर पर रेलेवेंट बना लिया और साथ ही अपनी हलीफ नून लीग का सियासी तमाशा बना के रख दिया। पीपल्स पार्टी ने ऐसा करके एक सिग्नल ताकतवर हलकों को भी दिया है कि उसके सामने ये ऑप्शन खुला है कि वो जब चाहे तहरीक इंसाफ से हाथ मिलाकर राइट सियासी निज़ाम को उलट पलट सकते हैं। इसलिए 28वीं तरमीम समेत कोई ऐसा इकदाम ना किया जाए जिससे NFC अवार्ड में तब्दीली या नए सूबे बनाने की कोई कोशिश की जाए। लेकिन नाज़रीन, ये बात भी जहन में रखें कि अगर पीपल्स पार्टी कोई ऐसा पैगाम देना चाहती है तो PTI की कुर्बत का दावा करने के हवाले से तो ये कोशिश तो फिर ज़्यादा कामयाब नहीं हुई, क्योंकि अभी तक सुहेल अफरीदी और उनके वज़रा ने, उनके रुफ़क़ा ने, उनके साथियों ने कहीं पर भी पीपल्स पार्टी की तारीफ़ नहीं की, बल्कि उन्होंने बबांगे दोहल कहा है कि सिर्फ ओरिजिनल मैंडेट जो है वो KP गवर्नमेंट के पास है, जेन्युइन मैंडेट KP गवर्नमेंट के पास है। वफाक और तीनों सूबों में मैंडेट जो है वो जाली है, छीना गया मैंडेट है। इसमें ऑब्वियसली सिंध गवर्नमेंट भी शामिल है जो उनकी मेज़बान भी है। तो अपने मौक़िफ़ पे कायम रह कर और शाइस्तगी के साथ कायम रह कर उन्होंने ये पैगाम भी दे दिया है सुहेल अफरीदी ने सिंध हुकूमत को। अब वो इसके ये ख़दशा और भी है कि सब करके पीपल्स पार्टी अपनी बारगेनिंग पोजीशन मजबूत कर लेगी। अब वो मुक़्तदरा से अपनी शराइत पर कोई बड़ा सियासी फ़ायदा हासिल करने की पोजीशन में आ जाएगी। मेरा नहीं ख्याल कि इस तरह का कोई मामला पीपल्स पार्टी कर सकेगी। पीपल्स पार्टी का मुतालबा है कि अब सबसे बड़ा वैसे यही ना कि बिलावल भुट्टो को बस एक बार वज़ीर-ए-आज़म बना दिया जाए। तो सुहेल अफरीदी के दौरे सिंध से पीपल्स पार्टी के लिए विन विन सिचुएशन बनी हुई है बज़ाहिर, लेकिन जो उनकी फरमाइश है खेलन को मांगे चांद, वो तो दूर दूर तक उसका कोई इम्कान नहीं है। इसके बरक्स नून लीग जो है नाज़रीन, बहरहाल पीपल्स पार्टी ने तो जो खेला कहा जा रहा है अच्छा खेल खेला है, अच्छी इनिंग खेली है। नून लीग जो दूसरी तरफ है वो सियासी बिसात पर बुरी तरह पिट गई है, बुरी तरह पिट गई है। अच्छा नाज़रीन, अब आते हैं हम कि पीपल्स पार्टी को मिलने वाले
فوائد وہ خیر اپنی جگہ پہ. سہیل آفریدی کا دورہ سندھ پی ٹی آئی کے لیے اس گھٹن والے ماحول میں تازہ ہوا کا جھونکا ثابت ہوا ہے. جس طرح اہلیان کراچی سہیل آفریدی کے استقبال کے لیے باہر نکلے ہیں, ٹوٹ کے نکلے ہیں, اس نے سیاسی مخالفین کی سٹی گم کر دی ہے. سہیل آفریدی کو بھی شاید خود اندازہ نہیں تھا کہ کراچی اس طرح رسپونڈ کرے گا. کل دوپہر کے وقت جب سہیل آفریدی کراچی کی سڑکوں پر تھے تو ایک وقت میں ان کا جلوس 15 کلومیٹر سے بھی طویل تھا. اس سے پہلے جہاں تک ہماری یادداشت ہمارا ساتھ دیتی ہے, کراچی نے ایسے مناظر محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی وطن واپسی کے موقع پہ 2007 میں دیکھے تھے. سہیل آفریدی کے قافلے پر گھروں کی چھتوں سے پھول نشاور کیے گئے. رات 12 بجے کے قریب جب سہیل آفریدی کا قافلہ لیاری پہنچا تو پورا لیاری نہ صرف جاگ رہا تھا بلکہ سڑکوں پر تھا. اس استقبال کے مناظر دیر تک میرا خیال ہے سیاسی کارکنوں اور سیاست سے دلچسپی رکھنے والوں کو یاد رہیں گے. سہیل آفریدی گاڑی کی چھت پر کھڑے ہو کر خود نعرے لگا رہے تھے بالکل ایک سیاسی کارکن کی طرح, اور پورا لیاری عمران احمد خان نیازی کے نعروں سے گونج رہا تھا. تحریک انصاف ایک عرصے سے ایسے ہی مناظر کی تلاش میں تھی جو بالآخر اس کو مل گئے. آج سہیل آفریدی کسی وقت جو ہے وہ حیدرآباد گئے ہیں, راستے میں ان کا شاندار استقبال ہو رہا ہے جگہ جگہ پہ, اور جب تک آپ یہ سنیں گے بار ایسوسیشن سے خطاب کر چکے ہوں گے یا کرنے والے ہوں گے. ناظرین, دوسری طرف تحریک تحفظ آئین پاکستان کے رہنما لاہور میں اسٹریٹ موومنٹ کا ماحول بنانے کی کوششوں میں مصروف ہیں. رکاوٹوں کے باوجود ان رہنماؤں نے عمران خان کی رہائش گاہ زمان پاک کو اپنا مرکز بنایا ہوا ہے, جہاں وہ صحافیوں, وکلاء, پارٹی رہنماؤں اور کارکنوں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں. اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے محمود خان اچکزئی نے پنجاب حکومت کے رویے کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ نہ جانے نواز شریف اپنی بیٹی اور بچوں کا سامنا کیسے کرتے ہوں گے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ محمود خان اچکزئی بھی یہی سمجھتے ہیں کہ پنجاب حکومت جو گل کھلا رہی ہے, نواز شریف صاحب اس سے بالکل بے خبر ہے. جیسے محمود خان اچکزئی کا حسن ظن کہیں یا ان کی بے خبری, حقیقت یہ ہے کہ پنجاب حکومت جو بھی انتقامی کارروائیاں کر رہی ہے, نواز شریف اس بارے میں نہ صرف پوری طرح آن بورڈ ہے بلکہ ذرائع کے مطابق مخالفین کے خلاف ہونے والے ہر اقدام ہے وہ نواز شریف کی تائید سے کیا جاتا ہے. محمود خان اچکزئی اب تک صرف اسی نواز شریف سے واقف تھے جو میٹھی میٹھی باتیں کرتے ہیں. اب پنجاب میں جب ان کی آنکھوں کے سامنے ان کے قافلے کی گاڑیوں پر حملے ہوئے ہیں, انہیں مساجد میں نماز ادا کرنے سے روکا گیا ہے, تو انہیں کسی حد تک اندازہ ہو جانا چاہیے کہ نواز شریف کی سیاست بھی ہاتھی کی مانند ہے جس کے کھانے کے دانت اور ہوتے ہیں اور کھانے کے اور. محمود اچکزئی اگر چند ہفتے لاہور یا پنجاب میں اور گزاریں تو ان پر نواز شریف کی شخصیت کے کئی اور چھپے ہوئے پہلو بھی آشکار ہو جائیں گے. ناظرین, تحریک انصاف کی عوامی پذیرائی دیکھنے کے باوجود نون لیگی رہنماؤں نے مہنہ مانو کی رٹ لگائی ہوئی ہے. ان کا کہاں ابھی تک چٹا ہے, کوا ابھی تک سفید ہے. کہتے ہیں کہ عوام نے پی ٹی آئی کو مسترد کر دیا. اب میرا خیال ہے کہ نون لیگی رہنما سوشل میڈیا پر سہیل آفریدی کے استقبال کے لیے آئے ہوئے لوگوں کے جذبات بھی دیکھے. ناظرین, یہ ذرا سنیے گا. یہ ایک سفید ریش بزرگ جو ہے عمران خان کی تصویر پر ہاتھ لگا کے رو رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں. عمران خان کی بے پناہ محبت جو ہے میں نے گفتار کو ڈیرہ غازی خان. اچھا, بھٹو صاحب کے لیے کیا اتنی پبلک ہوتی تھی, اتنی حلقت آتی تھی؟ جیالوں کے بارے میں ہم سنتے ہوتے تھے. میں اللہ کو حاضر کر کے کہتا ہوں کہ آج تک میں نے کسی کو بھٹو کے لیے تو ہمیں بتایا جاتا ہے کہ جیالے جو ہوتے تھے بھٹو. ناظرین, یہ ان بزرگ کی ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہے جو رو رو کر بتا رہے ہیں کہ وہ عمران خان کی محبت میں ڈی جی خان سے کراچی آئے ہیں. یہ بزرگ حلفیہ بیان کرتے ہیں کہ جو محبت عمران خان کو ملی ہے, ذوالفقار علی بھٹو کو ملنے والی محبت اس کے آس پاس بھی نہیں ہے. عوام کی عمران خان کے لیے محبت دیکھنی ہے تو نون لیگ ایک بار سندھ حکومت کی طرح پی ٹی آئی کو بھی پنجاب میں فری ہینڈ دے کر دیکھ لے. ناظرین, اس گفتگو کے دوران اینکر نے اس بزرگ سے پوچھا کہ ہم تو سنتے ہیں کہ جی جیالے تو بھٹو صاحب کے لیے مرنے مارنے پر تیار ہو جایا کرتے تھے. کیا خوبصورت جواب دیا ہے اس بزرگ نے. وہ کہتے ہیں کہ وہ تو مرنے مارنے کے لیے تیار تھے, یہ تو مر چکے ہیں. وہ تو مرنے مارنے کے لیے تیار تھے, یہ تو مر چکے ہیں. کیا زبردست جملہ بولا ہے اس بزرگ نے. اور ناظرین, آخر میں ڈاکٹر احمد خلیل صاحب کے دو چار اشعار سن لیں. لوگوں نے تو چپکے سازش کرتے رہنا ہے, اپنا کام ہے کوشش یارو, کوشش کرتے رہنا ہے.
ایک آزاد خیال اٹھا ہوں ایک آواز دبانے سے، ایک آزاد خیال اٹھا ہوں ایک آواز دبانے سے، میں نے لوگوں کے ذہنوں میں گردش کرتے رہنا ہے۔ محل سے دور نہ روکا تو زنجیر ہلانے والوں نے، شاہی خواب سرا میں یوں ہی شورش کرتے رہنا ہے۔ کھل کر سانس لیا تو شہر کی زہر آلود ہواؤں نے، کھل کر سانس لیا تو شہر کی زہر آلود ہواؤں نے، سانسوں کے رستے سینے میں سوزش کرتے رہنا ہے۔ مالک تیری شان ہے رحمت یوں ہی رحمت کرتا جا، مالک تیری شان ہے رحمت یوں ہی رحمت کرتا جا، ہم بندے ہیں بندوں نے تو لغزش کرتے رہنا ہے۔ ہوں گے اس ہیجان میں احمد جاں بلب اوسان خطا، ہوں گے اس ہیجان میں احمد جاں بلب اوسان خطا، جیتے جی گستاخ قلم کو جنبش کرتے رہنا ہے، جیتے جی گستاخ قلم کو جنبش کرتے رہنا ہے۔ ناظرین خوش رہیں، خوش رکھیں، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔